پاکستان آنے والے سکھ یاتریوں کے لیے خوشی کی بڑی خبر۔ پاکستان نے مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے آنے والوں کے لیے کرتارپور بارڈر کھولنے کا اعلان کر دیا۔ گردوارہ کرتارپور صاحب پاکستان میں ورکنگ باؤنڈری کرتارپور کے مقام دریائے راوی کے کنارے پر واقع ہے، جہاں سرحد پار سے آنے والے سکھ یاتریوں کے لیے پل تعمیر کیا جائے گا۔ سکھ یاتری اپنی شناخت کروا کر پاکستانی سرحد میں داخل ہو سکیں گے۔ گردوارہ کرتارپور صاحب میں موجود گیانی گوبند صاحب کا کہنا ہے کہ 21 تاریخ کو شروع ہونے والے بابا گرو نانک کے عرس کے موقع پر یہ پاکستانی حکومت کی جانب سے ایک نہایت قیمتی تحفہ ہے۔ جو پیسج ملا ہے یہ تو سکھوں کے لیے سب سے بڑا گفٹ ہے گورنمنٹ آف پاکستان کا۔ پاکستان میں کوئی بھی حکومت آئی ہے، کسی بھی پارٹی کی حکومت آئی ہے، سب نے سکھ قوم کو اہمیت دی ہے۔ یعنی گوبند سنگھ نے حکومت پاکستان کے اس فیصلے کو مثبت قرار دیتے ہوئے تمام سکھ کمیونٹی کی جانب سے شکریہ کا اظہار کیا اور بھارت کی جانب سے بھی مثبت رویے کی اپیل کی ہے۔